आवाज़ दो,
Hey!
anybody, sir. Get my between you. Спасибо.
Ατσιόλα για πολύ. Όχι, όχι, όχι. Δεν είναι αυτό. Όχι, όχι. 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 Όχι, بولی قرار شکره شکتا مانده جهان لیدی ها شکتا مانده تو دے تا دلاسا ہوئی ہے
درد کی نارن بچے لگ بند مئی موجی میں نے بایا تو میں نے سور گمت میں نے بنیو میں نے سور گمت بزاد درد کی نارن بچے لگ بند مئی موجی اچھو کن کون دل ہارن بچے لگ بند مئی موجی گھر چس تیو نارا گھر چس تیو نارا کران سارے چھ جارا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھی مے سی اصل پہ زانا بہ گیس تہن سہ مظلوم بیہ سہ یتیم بیہ سہ مظلوم کور سہ یتیم کور امس زا شروع پہ ووت مالس ماجہ جیلس من ام سند بچہ بنس مالس ماجہ ملنے خطر کمر یتیم نبی زند موت لگن لیڈر تنا مظلوم نشنا مارے اور میرے بات بیروا کنسٹیچوینسی کے نوجوان ماں بہن شیئر کرتی ہوں ان لیڈرس کو ہم لیڈر بنا مظلوم خیر خیر چھ نہ بہت کہین بلکہ روز موسچر میں ان سارے لیڈرس کو یہ میرا پاپا بادشاہ کو کرن جتنا میون دل چھنا پھٹمت یوتا میون دل چھنا مالس ماجہ باپ ترسو کوئی بیٹی کسی بیٹی کو یہ یتیمی نہیں ملنی چاہیے زند مول موج زند مول موج یتیمی تلا زاس شرح پوتم کوٹن مز گا کن سات کن جائے انصافی ملان اگر نہ تمہن عدالتن مز انصاف ملو مگر امید اس عدالت میں مجھے انصاف ضرور بارن سور گمت بچس ونا ونا بچس ونا ونا اچھن سور گمت اچھن خبر تہز بین تہز کور حلم دار میون مول موج تھون تم جیل مز آزاد کرم دار آمت اچھن سور گمت تہندین اتن مز آپ لوگ میرے ماں باپ کو جیل سے نکال سکتے ہیں آپ لوگ کشمیری نوجوانوں کو جیل سے نکال سکتے ہیں وچو یہ کور ونس تام وعدہ اس کرو جیل مز کئی نیبر اس کرو پی ایس اے ختم اس کرو ایف آئی آر ختم یعنی بس مظلوم ایک انسان کی مت نہیں کرنا خواب پی ایس اے ختم یہ خواب مظلوم کہتے ہیں وہ باہر نکال سکتے ہیں بارن چونس ماجی پیار باپ زیادہ ترسیم اچھا ماجن سور گمت تہذی بیس کور کمر چھٹمت بس امید کران تھی دیو مے کور ہوں تھی دیو مے بین ہوں ضرور ساتھ مے امید صرف اس تین باین کن نظر تھن خدایا اگر زینن ہر اللہ تعالیٰ سن ناکامی ملے بہت پوت تمہن باین یوت پان چھوٹ پوت تمہن باین میر تھی کن دیو نظر سور گھن صبح چائے دار چوان شام تام کھین کھان تمہن میان باین دیو نظر مگر یہ تھو یاد مظلوم کور دوست یہ زندگی میں کبھی ناکام نہیں ہوں گے جیت ہماری نش شاید
मेरे बाबा इसी जगह आपके साथ ही रहेंगे। जिस चीज की आपको जरूरत होगी मैं वादा करती हूँ इस मालिश को कश्मीरी आवाम खतर पानु घर पर बात कर मोन मोल मच दूर पे बहुत मोन हो तो मोन मोल मच कुछ गलत किस पे बहन تم مو زا شرس مجھ بند کور اس ٹائم بچ میرا بھائی اور مے سد بج تم دہن یل تم سات سن مل ونکل خدا سوال بڑ ابھی کا واقعہ برداشت کر سکتے ہیں سکرا سکرا پور ظلم برداشت مشتو واد کرن واد کرن اگر کشمیری ووتن کرہن ماس لگو وہ بھی پیش ہے مگر ابھی اس وقت مظلوم کو اس مظلوم ونکن تہن ساتھ ضرورت اس ٹھکرے ہر کانس مگر تھی ٹھکرے زیو نا کہین میں ساتھ ضرور تھی کرو مے سپورٹ بچھا تو واد کرن اللہ پاکی قسم اللہ تعالیٰ مہاجر لفظ رکھے یہ تھے تو یہ میری کہ یاد اسی جگہ اسی پوائنٹ پہ جب میرے بابا جیل سے نکلیں گے یہ جگہ چٹانن مول پکوانس یہ وہی قوم ہے یہ وہی پیروا کانسٹیچوئنسی ہے یمو تے تم ساتھ چاہے مظلوم چاہے یتیم کوئی ساتھ بات کران بات چھو کران میون مول گوس یہ جگہ یہ پوائنٹس پہ پیسے یون تم ملاقات یون مے وچ واریا زیادہ لکھ منسٹر بروہ کن چکا میں وعدہ کرتی ہوں میرے بابا آپ کے سامنے جھکیں گے بلکہ نہ کہ آپ ان کے سامنے جھکو کیونکہ یہ مظلوم ہے تم نے دیکھی تمہارے ساتھ ہم تمہارے ساتھ یہ مگر اکلے کرو امس یتیم امس مظلوم بین پہ اکلے کرو بروس انشاء اللہ ہماری اور آپ کو دھوکہ نہیں ملے گا ہماری جنگ کہیں پہ ختم نہیں ہوگی سن جنگ مزادہ جن سائلن نہیں ہم یہی پہ رہیں گے بلکہ کشمیر کا کوئی نوجوان جیل میں نہیں رہنا چاہیے رہی بات ڈیولپمنٹ کی سکروز کا شہر جیلن کر ہم وہ اس چیز کا بھی وعدہ کریں گے میرے مالس کو کشیر باپت گھر اجاڑ وہ آپ کے لیے سڑکیں بھی بنا سکتا ہے تمس تک سڑکیں تہ بنا تہن خاطر باقی سون اس نشان سہ گیس سلینڈر سیریل نمبر بیا چیز صبح روڈ شو مے نش کہیں بہ ون مے نش ہو مے نش مے نش نوجوان بس امید کران تھی کرو تک مز پارٹسپیٹ انشاء اللہ ساری دل بن دن ہوں نشان گیس سلینڈر سیریل نمبر السلام علیکم بزارش کران پنس جلوسس سب کرو مہربانی گنچ کت یہ گنچ کت چیز صبح اہ روڈ شو اس کو پہ چار بس گنچ اٹلی گام بیرو اور ونکس اخ جلسہ اس مجھے سرزان برکات صبح بچی سب برکاتی میل کران بے شمار خلق سے وچت زن ریلے
چل سوس یہ شکرا برکات سرجان برکات سن بچی کتا بوڑ یہ تن کن کی موجود گا کسی پرابلم کیا